بلوچستان کے باکسرز کے درمیان ریفری کے فرائض ہمارے سینئر ترین ریفری جج مسٹر محمد شعیب شاب لفت شلوا سو كاسو اتيك هو لفت شلوا لب چلوانا سو شاب شاب بلوچستان سے قابل بہت خوبصورت انداز میں ون ٹو ون کے ذریعے ایک دوسرے کو زیر کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں ریڈ کارنر میں باکسر کا تعلق بلوچستان کے نام نصیب اللہ اور بلو باکسر یاسین ہے نیکسٹ باؤٹ باؤٹ نمبر 348 کے جی میں ریڈ کارنر حسنین رضا فرام پنجاب اے ریڈ کارنر بلو کارنر میں محمد اغنیس فرام بلوچستان اے دونوں باکسر تیار ہو کر اپنے اپنے کارنرز میں رپورٹ کریں سیکنڈ آؤٹ شاب شاب ناقص ده لف لف تشلوا شاب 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 ايش لاقيها
لفت چلاوا شاب مکہ بازی ایک دوسرے کو سوچ سمجھ کر ایک فٹ کے فاصلے سے تکنیک کے ساتھ مکے لگانا باکسنگ کھیل کراتا ہے. پاکستان باکسنگ فیڈریشن تمام پاکستان میں کلب لیول سے اس کھیل کو فروغ دینے کے لیے مقابلہ منعقد کروا رہی ہے. سیکنڈ آؤٹ راؤنڈ 3 ستريت هكا يا اخريدي يا اخريدي يا اخري من اتدي يا اخري من اتدي Red corner, Aslan Raza from Punjab A. Blue corner, Muhammad Aziz from Balochistan A. Our Nino Hazrat, aapke samne red corner aur blue corner. دونوں باکسر مقابلہ بلوچستان سے تھا. دونوں نے بہت خوبصورت مقابلہ کیا. دونوں باکسر ہمارے ابھرتے ہوئے لوکیج باکسر بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں باکسنگ کھیل بہت مشہور ہے. باکسرز آپ کی تالیاں ان کے عزم ان کے حوصلوں کو بڑھائیں گی
میں امید کرتا ہوں جن کی اتھک گہرائیوں سے بھرپور انداز میں تالیاں بجا کر دونوں باکسرز کو آپ ساتھ دیں گے. آج جیت کھیل کا حصہ ہے. اس فائٹ کے ریفری تھے مسٹر محمد شعیب جن کا تعلق بھی کوئٹہ سے ہے. ہمارے سینئر ترین ریفری جج ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں ریڈیز ہیرو. نیٹ پر